بسم اللہ الرحمن الرحیم. منبر رسول پر جلوہ فرما علماء کرام, سادات کرام اور بزرگان دین, اور میرے پیارے پیارے میٹھے سنی جنتی بھائیوں, السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. ماشاءاللہ, اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ ہم لوگ اس محفل میں تشریف لائے. تو وقت کو ضائع نہ کرتے ہوئے سب سے پہلے محبت و عقیدت کے ساتھ درود پاک کا نذرانہ پیش فرمائیں. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. پڑھیے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. جب چوٹ لگے دل کو مدینے کی طرف دے, جب چوٹ لگے دل کو مدینے کی طرف دے, تو کیا ساری دنیا کھاتی ہے خیرات مدینے کی. پڑھیے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم یا حبیب اللہ. آئی سب سے پہلے بارے تعالیٰ کی چند اشعار پیش فرماؤں گا. کوئی بھی خاموش نہیں رہے گا انشاءاللہ. جتنے بھی لوگ یہاں پہ موجود ہیں سب لوگ میرے ساتھ مل کے پڑھیں گے نا انشاءاللہ. اردو سمجھتے ہیں نا آپ لوگ؟ پڑھیں گے نا انشاءاللہ. بولو انشاءاللہ, بولو انشاءاللہ, اور باواز بل, اور باواز بل, اور باواز بل. چلائیے اس کلام کو آئیے پڑھیں تو بہت ہی لطف ہے. لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, آمنا برسول اللہ. لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, آمنا برسول اللہ. لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, آمنا برسول اللہ. لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, آمنا برسول اللہ. رسول اللہ لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, آمنا برسول اللہ. بلبل تو دی پروانہ, ہر ایک اس کا دیوانہ,
قبر کا جانا بولو لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ بولو لا الہ الا اللہ آمنا برسول اللہ بولو لا الہ الا اللہ رسول اللہ بولو لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ آمنا برسول اللہ لا موجود الا اللہ مشہود الا اللہ لا موجود الا اللہ مشہود الا اللہ لا مقصود الا اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ میرے آقا دا حسن و جمال سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ میری سونی دی کوئی مثال سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ جو بیک سائڈ بیٹھے وہاں گئے جو پیچھے بیٹھے کم فرنٹ کم فرنٹ آگے جو پیچھے بیٹھے کم فرنٹ کوئی پیچھے نہیں بیٹھے گا رسول اللہ کی مجلس میں کوئی گیپ نہیں چھوڑے گا غریب ہے کوئی گیپ نہیں چھوڑے گا سب چھوڑے گا آگے آئیں گے انشاءاللہ ഹാത്തുടാക്കർ ബോലോ എന്ന് പറഞ്ഞ രണ്ട് കൈകളും പൊക്കിയിട്ട് മർഹബ പറയാനാ പറയുന്നത് ഹാത്തുടാക്കർ ചീത്തുവിളിക്കല്ല ഹാത്തുടാക്കർ ബോലോ രണ്ട് കൈകളും പൊക്കിയിട്ട് മർഹബ പറയാനാ പറയുന്നത് بیٹھ جائے جلدی تو کوئی بھی خاموش نہیں رہے گا یہ رسول اللہ کی مجلس ہے کوئی دنیاوی آدمی کی محفل نہیں ہے تو کوئی بھی شرمائے گا نہیں رسول اللہ کے لیے ہاتھ اٹھا رہے اللہ تعالیٰ نے دونوں ہاتھ دیے سب لوگ اپنے دونوں ہاتھوں بلند کر کے میرے ساتھ دیں گے میں کہوں گا سرکار کی آمد آپ کو کہنا ہے مرحبا کیا کہیں گے سرکار کی آمد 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 دونوں ہاتھوں بلند کر کے سرکار کی آمد آمد دلدار کی آمد آمد آقا کی آمد آمد داتا کی آمد میرے آقا دا حسن و جمال سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سرکار کی
آمد مرحبا سرکار کی آمد مرحبا دان کی آمد مرحبا سب کر بولو مرحبا اور اونچا بولو مرحبا اونچا بولو مرحبا کی آمد مرحبا سب کر بولو مرحبا اور اونچا بولو مرحبا آقا کا حسن و جمال سبحان اللہ سبحان جنت وچ پاوے سجن اسی کرنا اے آقا دا ملکی ذکر جڑا چوندا وے جنت وچ پاوے سجن او ملکی رہے میرے نا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سرکار کی آمد مرحبا سرکار کی آمد مرحبا اٹھا کر بولو مرحبا اٹھا کر بولو مرحبا مانا چھوڑو مانا چھوڑو مرحبا زور سے بولو مرحبا کی آمد مرحبا کی آمد مرحبا مولا کی آمد مرحبا میرے آقا دا حسن و جمال سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ کبھی وچ چھٹی دی دی اذان اتنا کبھی وچ چھٹی دی دی اذان اونوں سارے غلاما چھو بکری شاہ اونوں سارے غلاما چھو بکری شاہ اتنا کبھی عاشق ملا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ آقا عطا حسن و جمال سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ بولو سرکار کی آمد مرحبا سرکار کی آمد مرحبا سرکار کی آمد مرحبا مل کر بولو مرحبا اونچا بولو مرحبا اونچا بولو مرحبا کی آمد مرحبا کی آمد مرحبا حضور کی آمد مرحبا نور کی آمد مرحبا حضور کی آمد مرحبا کی آمد مرحبا آقا دا حسن و جمال السلام عليك يا حبيبي
پڑھیں گے پہ سلام بھیج رہے ہیں کوئی نیچے ہاتھ نہیں رکھے گا سب اپنے دونوں ہاتھوں بلند کر کے السلام علیک یا رسول اللہ السلام علیک یا حبیبی یا نبی اللہ بولنا السلام علیک یا رسول اللہ السلام علیک یا حبیبی یا نبی اللہ یا رسول اللہ of Medina and to quench the thirst of my spirit by visiting you, O Muhammad. As-salamu alayka ya Rasul Allah. As-salamu alayka ya Habibi ya Nabi Allah. As-salamu alayka ya محمود رسول اللہ یا حبیب اللہ محمود رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ
وقت بہت کم ہے تو میں یہ آخری بار کہوں گا کہ یہ مجلس کس کی مجلس ہے؟ کس کی مجلس ہے؟ رسول اللہ کی مجلس. کوئی دنیاوی آدمی کی محفل نہیں ہے، کوئی دنیاوی مجلس نہیں. ہم لوگ آئے ہیں رسول اللہ کے لیے، ہم لوگ آئے ہیں آخرت کے لیے. کوئی بھی اللہ تعالیٰ نے دونوں ہاتھ دیے نا سب کو، سب کے پاس دو ہاتھ ہیں نا، دو ہاتھ ہیں نا. بولے الحمدللہ، اللہ ہمارے ہاتھوں کو سلامت رکھے، سلامت رکھے. کوئی بھی خاموش نہیں رہے گا، سب مجلس میں آئے ہیں، کوئی بھی شرمائے گا نہیں. سب لوگ اپنے دونوں ہاتھوں بلند کر کے میرے ساتھ کھڑے، کوئی بھی جتنے بھی لوگ یہاں پہ کھڑے، سب لوگ رسول اللہ کے لیے ہاتھ اٹھائے. ابھی میں اس کے آگے نہیں کہوں گا انشاءاللہ، کیونکہ وقت بھی بہت کم ہے. سب لوگ میرے ساتھ مل کے پڑھیں تو بہت لطف آئے گا. سرکار کی آمد مرحبا، سرکار کی آمد مرحبا، دلدار کی آمد مرحبا، سب مل کر بولا بولا. آقا کی آمد مرحبا، دادا کی آمد مرحبا، سب مل کر بولو مرحبا. آقا کی آمد مرحبا، دادا کی آمد مرحبا، محمود رسول اللہ یا حبیب اللہ، محمود رسول اللہ یا حبیب اللہ، محمود رسول اللہ یا حبیب اللہ. رسول اللہ یا حبیب اللہ، محمود رسول اللہ یا حبیب اللہ، محمود رسول اللہ یا حبیب اللہ. بولو سرکار کی آمد مرحبا، سرکار کی آمد مرحبا، سب مل کر بولو مرحبا. آقا کی آمد مرحبا، آقا کی آمد مرحبا، سب مل کر بولو مرحبا. اور اونچا بولو محمود رسول اللہ یا حبیب اللہ، محمود رسول اللہ یا حبیب اللہ، محمود رسول اللہ یا حبیب اللہ. رسول اللہ یا حبیب اللہ، محمود رسول اللہ یا حبیب اللہ، محمود رسول اللہ یا حبیب اللہ. سرکار کی آمد مرحبا، زور سے بولو مرحبا، زور سے بولو مرحبا. کی آمد مرحبا، کی آمد مرحبا، بولو مرحبا. رسول اللہ یا حبیب اللہ، محمود رسول اللہ یا حبیب اللہ، محمود رسول رسول اللہ.
Habibi ya Rasul Allah, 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 Habibi Rasul Allah, Habibi ya Rasul Allah, Habibi ya Rasul Allah, Mulki kaane nabi ambiya tajdaata, Mulki kaane nabi ambiya tajdaata, tajdaaro Habibi ya Rasul Allah, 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 Habibi Rasul Allah, Habibi ya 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 Rasul Allah, Habibi ya
رسول الله فجر جئت بعد العسر يسرا ربنا علاك قدرا يا إمام الأنبياء أنت في الوجدان حي أنت للعينين ضي أنت عند الحوض يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات You can be the noble message. Brought this light throughout your guidance. Peace be upon you, my beloved. Ya Habibi, Ya Muhammad, Ya Nabi, Salam alayka. Ya Rasul, Salam alayka. Ya Habib, Salam alayka. Salawatullah. سرکار کی آمد سرکار کی آمد اور زور سے بولو مرحبا زور سے بولو شرمانا چھوڑو مرحبا آقا کی آمد مرحبا داتا کی آمد مرحبا سب مل کر بولو مرحبا نور آ گیا نور چھایا ہے بولو السلام علیکم یا رسول السلام علیکم یا حبیب اللہ بولو السلام علیکم یا رسول السلام علیکم یا حبیب اللہ السلام علیکم یا رسول اللہ حبیب اللہ السلام علیکم یا رسول اللہ السلام علیکم یا حبیب اللہ سرکار کی آمد مرحبا سرکار کی آمد مرحبا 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 مرحبا
رسول اللہ ہم کو بلانا یا حبیب اللہ ہم کو بلانا یا رسول اللہ ہم کو بلانا یا حبیب اللہ اللہ ہماری اس محفل کو قبول فرمائے قبول فرمائے بولو آمین بولو آمین اللہ ہماری اس محفل کو قبول فرمائے حضرت پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نالے نے پاک کے صدقے میں اس محفل کو قبول فرمائے قبول فرمائے اور ہم اور بہت سے لوگوں نے دعا کی درخواست کی اللہ ان تمام لوگوں کی جائز مرادیں حاصل فرمائے ماشاءاللہ ہمارے بادشاہ استاد ہیں بہت سالوں سے ماشاءاللہ یہاں پہ آئے اور ہم لوگ بلا بھی رہے ہیں ماشاءاللہ اس سال آنے کا موقع ملا اللہ حضرت کی عمر میں برکت عطا فرمائے اور یہاں پہ جو خدمت کر رہے ہیں حضرت اللہ ان کو حضرت ان کی خدمت کو حضرت پاک کے بارگاہ میں قبول فرمائے ان کی جو کچھ بھی خدمتیں ہیں اس محفل کو جن جن لوگوں نے بھی سجایا ان تمام لوگوں کی جائز مرادیں حاصل فرمائے السلام علیکم ورحمۃ اللہ